ट्रंप ने बहुत बेरहम जुमला कहा कि मैं बॉम्बिंग करूंगा, ईरान को निगोशिएशन के टेबल पे आना पड़ेगा। I think they have no choice. इनकी कोई नेवी नहीं है, We've taken out their air force. इनकी लीडरशिप को हमने वाइप आउट कर दिया है। So it is regime change, no matter what you want to call it. और फिर वो कहते हैं कि हमारे 47 साल से आज तक कोई प्रेसिडेंट जिस काम को हाथ नहीं डाल सका, वो मैंने उसको हाथ में डाला है। Other presidents should have done during a 47-year period. We have धमकियों से मुज़ाकरात की टेबल पे जाने से बेहतर है एक दफा फिर अमेरिका की जंग का सामना किया जाए, ये ईरानी कौम सोचती है। इस वक्त एक कंप्लीट डील टेबल के ऊपर होना और उस पे साइन होना ऑलमोस्ट नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है। लास्ट फ्राइडे को सोशल मीडिया के बयानात के लिए सदर ट्रंप ने डिप्लोमेसी को खुद सैबोटेज कर दिया। अब तो और कॉम्प्लेक्स हो जाएगा पाकिस्तान के लिए। पाकिस्तान के दिफाई तैयारे जो हैं वो सुल्तान प्रिंस एयरबेस के ऊपर खड़े हैं। मेरे सामने सदर ट्रंप का इंटरव्यू है जो कल CNBC न्यूज़ को दिया है उन्होंने। उसमें उन्होंने जो बातें की हैं उसमें जो सबसे अलार्मिंग बात है, जो मैं नटशेल में अगर आपको बताऊं तो वो है कोअर्सिव डिप्लोमेसी। एक ऐसी एक जबरी सफारतकारी जिसके ऊपर आप ईरान को मुज़ाकरात के टेबल पे लेके आना चाहते हैं, मगर उसको एक अपनी शराइत के ऊपर चाहते हैं कि वो सरेंडर कर दे। ईरानी इस वक्त बहुत दुरुस्त परसीव कर रहे हैं कि ट्रंप चाहते हैं कि ईरान जो अभी तक सरवाइव कर सका है, मैं जीतने का लफ्ज़ नहीं इस्तेमाल करता, जंग में क्या किसी ने जीतना है, लेकिन वो चाहते हैं कि जो कुछ जंग में अमेरिका हासिल नहीं कर सका वो इस्लामाबाद के अंदर टेबल के ऊपर आकर ईरानी वो JD वैंस के या ट्रंप के हवाले कर दें। इसके लिए ट्रंप कोअर्सिव डिप्लोमेसी, जिसको हमने एक दो रोज़ पहले हमने व्लॉग किया और उसे एक मैडमैन थ्योरी कहा, कि जिसमें आप उनको कहते हैं कि ग्रेट रिलेशनशिप है हमारे ईरान की क़यादत के साथ और हम सब कुछ मिल के करेंगे, और साथ फिर ये भी कहते हैं कि ब्लॉकेड भी है और 4 हफ्तों की बॉम्बिंग भी है। इसमें कोअर्सिव डिप्लोमेसी में जो सबसे खतरनाक बात की ट्रंप ने, जब उनसे सवाल हुआ कि आज या कल में अगर ये डील नहीं होती, मुआहिदा नहीं होता, तो फिर जंग बंदी का क्या फ्यूचर है, तो ट्रंप ने बहुत बेरहम जुमला कहा कि मैं फिर तवक्को रखता हूं कि मैं बॉम्बिंग करूंगा और मैं ईरान को फिर उसके बाद मिलिया मेट कर दूंगा। और फिर साथ उन्होंने यही कहा है कि ईरान को निगोशिएशन के टेबल पे आना पड़ेगा, उनके पास और कोई चॉइस नहीं है। I think they have no choice. प्रेसिडेंट ट्रंप कह रहे हैं कि ईरान के पास कोई चॉइस नहीं, उन्हें निगोशिएशन के टेबल पे आना पड़ेगा मुज़ाकरात में। इनकी कोई नेवी नहीं है, एयरफोर्स हमने ख़त्म कर दी है, इनकी लीडरशिप को हमने वाइप आउट कर दिया है और प्रैक्टिकली वहाँ रिजीम चेंज हो गया। We've taken out their navy. We've taken out their air force. We've taken out their leaders, frankly, which does complicate things in one way, but these leaders are much more rational. It is regime change, no matter what you want to call it. प्रेसिडेंट ट्रंप साहब की बातों को लोग समझने से अकल में नहीं आती कि अगर रिजीम चेंज हो चुका है वहाँ पे, तो फिर प्रॉब्लम किस चीज़ की है, फिर मुज़ाकरात किस चीज़ के लिए, फिर नेवल ब्लॉकेट किसके लिए, फिर आबनाए हार्मुज़ के ऊपर तनाज़ा किस चीज़ का है, और दुनिया भर की जो एक इकोनॉमिक परेशानियां हैं वो फिर किस चीज़ के लिए हैं, अगर ईरान में सब कुछ आपने जीत लिया है। और फिर वो कहते हैं कि हमारे 47 साल से आज तक कोई प्रेसिडेंट जिस काम को हाथ नहीं डाल सका, वो मैंने उसको हाथ में डाला है। And I think we're in a very strong negotiating position to do what other presidents should have done during a 47-year period. ये कोई अजीब सी कैफियत है और अजीब सी बेचैनी है, और प्रेसिडेंट ट्रंप इस जंग से निकलना भी चाहते हैं और इस जंग पे डोमिनेट भी करना चाहते हैं, और जो कुछ वो जंग में हासिल नहीं कर सके वो टेबल के ऊपर भी चाहते हैं। ये जो कोअर्सिव डिप्लोमेसी है उनकी, कि ईरानियों को खौफजदा कर दिया जाए कि वो टेबल पे आके जो मैं लेना चाहूँ वो दे दें, ये सारी कैफियत बता रही है कि ट्रंप का जो होमवर्क है और अमेरिकन इंटेलिजेंस इदारों का ईरान को लेकर, ईरान के लोगों को लेकर, ईरान का कॉम्प्लेक्स पॉलिटिकल सिस्टम को लेकर, बिल्कुल मुझे नहीं लग रहा कि वो इस लायक है कि वो उसको देखकर कोई फैसले कर रहे हैं। एक ऐसा मुल्क जिसने अभी तक 50 दिनों में जंग के अंदर जिसने सरवाइव किया, और इस बेरहम बॉम्बिंग के नतीजे में जहां पूरी कौम खड़ी हो गई, यूनाइट हो गई कि पहले हम अपनी रियासत तो बचा लें और फिर पासदाराना इनकलाब जो मुल्लाओं से बाद में निमट लेंगे, ऐसी कौम को वो धमकियों से डरा रहे हैं, कोअर्सिव डिप्लोमेसी से, कि वो हथियार डाल दें और उनके कॉम्प्लेक्स सिस्टम को, या इस वक्त जो क्यास है, जो रियासत के अंदर रियासत और दोनों की जो आपस में एक कशमकश है, उसको समझे बगैर, जो कि ईरान में
اس وقت یہ سمجھا جا رہا ہے کہ دھمکیوں کے ماحول میں، کوئرسو ڈپلومیسی کی لینگویج میں، اگر ایران ایون ڈپلومیسی کی ٹیبل پہ اسلام آباد ٹاکس میں چلا بھی جائے تو ایرانی حکومت کے پلے کچھ نہیں رہنا۔ ایرانی سمجھتے ہیں کہ اس سے بہتر ہے، دھمکیوں سے مذاکرات کی ٹیبل پہ جانے سے بہتر ہے ایک دفعہ پھر امریکہ کی جنگ کا سامنا کیا جائے۔ یہ ایرانی قوم سوچتی ہے۔ تو جو یو ایس پریزیڈنٹ اور اس کے انٹیلیجنس ادارے اس فائنڈنگ کو اور اس کو ابھی تک نہیں گیج کر پائے، وہ کیا دنیا کو امن دیں گے؟ یہ جنگ چھیڑی بھی آپ نے خود ہے، یک طرفہ طور پہ چھیڑی ہے، نیتن یاہو کے دباؤ میں اور اس کی چکنی چڑی باتوں میں چھیڑی ہے، اور اب آپ اس جنگ سے نکلنا بھی چاہتے ہیں تو اپنی شرائط کے اوپر۔ امریکہ کچھ لوز نہیں کرنا چاہتا، تو مجھے نہیں لگ رہا کہ ابھی یہ مذاکرات ہو جائیں گے، شاید دوسرا راؤنڈ ہو جائے گا، جنگ بندی میں زیادہ سے زیادہ توسیع ہو سکے گی۔ اس وقت ایک کمپلیٹ ڈیل ٹیبل کے اوپر ہونا اور اس پہ سائن ہونا آلموسٹ نیکسٹ ٹو امپاسبل ہے۔ زیادہ سے زیادہ یہی ہوگا اس ماحول میں، چونکہ پاکستانی جو ہیں وہ اپنی بہت کوشش کر چکے ہیں ایران کو ٹیبل پہ لانے کے لیے۔ جن دنوں پاکستان کے آرمی چیف ایران میں تھے، اندر کی خبر یہ ہے کہ وہاں پر ایرانیوں کو مذاکرات کے لیے منایا جا رہا تھا، یا جو ڈیفرنسز تھے ان کو بریج اپ کرنے کی کوشش تھی، تو جو معاملہ واشنگٹن کو پہنچ رہا تھا وہ ساری گفتگو، وہ ساری باتیں لاسٹ فرائیڈے کو سوشل میڈیا کے بیانات کے لیے صدر ٹرمپ نے ڈپلومیسی کو خود سیبوٹیج کر دیا، سبوتاج کر دیا، بتا دیا کہ جی یورینیم بھی ہمارے پاس ہوگی، اس کی ڈسٹ بھی ہمارے پاس ہوگی، اور نو نیوکلیئر ہوگا، کچھ بھی نہیں ہوگا۔ تو پھر ایران کے پاس کیا ہوگا؟ اب ٹرمپ اس لمحے یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جی انہوں نے ہمیں کہا کہ جی ہم اسٹریٹ آف ہارمز کھول رہے ہیں، تو کہتے ہیں میں نے کہا نہیں کوئی ضرورت نہیں ہے، نہ کھولیں، ہم نے بلاکٹ کر لیا، ہمیں ضرورت نہیں ہے۔ حالانکہ دنیا جانتی ہے کہ جب آرمی چیف وہاں گئے ہوئے تھے پاکستان کے، اور جب عراقچی کا ٹویٹ آیا تھا لیبنان جنگ بندی کے بعد کہ ہم اسٹریٹ آف ہارمز کھول رہے ہیں، تو پریزیڈنٹ ٹرمپ نے ویلکم کیا تھا اور پاکستان کے فیلڈ مارشل کا شکریہ ادا کیا تھا، اور دنیا نے ایک سکون کی سانس لی تھی۔ آج وہ یہ کہہ رہے ہیں، تو یہ تو میڈ مین پلس تھیری ہے، یہ وہ نکسن والی پالیسی نہیں ہے، یہ میڈ مین پلس تھیری ہے جو پریزیڈنٹ ٹرمپ کی ہے، اور پریزیڈنٹ ٹرمپ کے بینٹ آف مائنڈ کے ساتھ مذاکرات پہ بیٹھنا، اور ایک گریٹ مسٹرسٹ ہے ہسٹورک ایران کے پاس ٹرمپ کو لے کر، کہ اوباما کے ساتھ جو ایگریمنٹ تھی نیوکلیئر ڈیل 2015 میں، اس کو 2018 میں نال اینڈ وائڈ کر دیا، اس کو ڈسٹ بن میں پھینک دیا، اور پھر ابھی جو جنیوا میں مذاکرات تھے جو عمان کی ثالثی میں تھے، اور وہاں بھی ایگریمنٹ آلموسٹ فائنل تھا، اور اس کے بعد پھر جنگ ایران کے اوپر مسلط کر دی، اور اب ایرانیوں کو یہ بھی نہیں یقین کہ اسلام آباد میں دوسرا دور ہو رہا ہوگا جب، تو اس وقت یہ سیز فائر ختم ہونے کے فوری بعد دوبارہ نہ اٹیک کر دے۔ اب تو ٹرمپ نے یہ بھی کہہ دیا ہے کہ سیز فائر میں ہمیں کافی ٹائم مل گیا ہے، اب آپ نے جو ہمارا ایمونیشن ہے اس کو ہم نے کافی سٹاک کر لیا ہے۔ تو جنگ کے تو حالات بن رہے ہیں، تو ایرانی اس ماحول میں چاہ رہے ہیں کہ خوف زدہ ہو کر، دھمکیوں سے مرعوب ہو کر، ٹیبل پہ آ کر ذلیل ہونے سے بہتر ہے کہ امریکہ کی جنگ کا سامنا کیا جائے۔ اگر یہ جنگ یہیں سے بڑھے گی تو پھر کیا ہوگا؟ لیبنان دوبارہ اس کی لپیٹ میں ہوگا، اور گلف کنٹریز سارے اس کی لپیٹ میں دوبارہ آ سکتے ہیں۔ اب تو اور کمپلیکس ہو جائے گا پاکستان کے لیے۔ پاکستان کے دفاعی طیارے جو ہیں وہ سلطان پرنس ایئر بیس کے اوپر کھڑے ہیں۔ سعودی عرب کے ساتھ جو ڈیفنس ڈیل ہے وہ عملاً نافذ ہو چکی ہے۔ تو بہت خطرناک سچویشن ہے۔ ٹرمپ کے یہ جو انٹرویوز ہیں اور یہ جو باتیں ہیں، آخر میں بس اتنا بتا دوں کہ عربیہ نیوز جو ہے وہ دی ایسوسیٹڈ پریس کو، اے پی کو کوٹ کر رہا ہے کہ صبح جو ہے، آج جو صبح ہے، تو اس میں پریزیڈنٹ ٹرمپ جو ہے، ان کے جو نمائندے ہیں جے ڈی وینس، نائب صدر امریکہ کے، وہ اور باقر کالیباف مذاکرات کے لیے اسلام آباد پہنچ جائیں گے۔ یہ جو کہ پہنچ چکے ہوں گے، چونکہ ہم جس وقت ابھی ریکارڈ کر رہے ہیں ابھی تک نہیں پہنچے، تو پہنچ جاتے ہیں تو یہ بہرحال ایک چھوٹی سی ایک امید ہوگی، امید کا ایک دیا جسے روشن کہتے ہیں۔ بس وہ یہی ہے کہ شاید یہ مذاکرات کسی طرح سے کچھ میچور ہوں، ڈیل نہ بھی ہو تو جنگ بندی میں توسیع ہو جائے۔ اور مجھے لگتا ہے کہ اب جتنے بھی ریجنل کنٹریز ہیں، گلف کنٹریز، پاکستان، مصر اور ترکیہ، ان سب کے پیش نظر یہی ہوگا کہ کم از کم ٹائم بارو کیا جائے اور جنگ بندی میں توسیع ہو جائے، تو باقی معاملات کو شاید بریج اپ کر لیا جائے، ڈیفرنسز کو کچھ ختم کر لیا جائے۔ ہمارے ولاگز کو دیکھتے رہیں،
کمنٹ سیکشن میں کمنٹ لازمی کیجیے. اجازت دیں, اللہ حافظ.